یا اللہ روشن پاکستان پریس کو دن دگنی رات دگنی ترقی عطا فرما. اس وقت ہم موجود ہیں بستی مچھیرا غازی گاہ ڈیرا غازی خان میں مشتاق خاندان کے لیے. الحمدللہ راشن پہنچ گیا ہے, انشاءاللہ یہ تھوڑی دیر کے بعد تقسیمی کا عمل ہوگا. روشن پاکستان پریس کے تمام ڈونر کے لیے ہم دعا گو ہیں. روشن پاکستان پریس کی چیئر پرسن میڈم عارف عزیز جنرل سیکرٹری خواجہ خرم شہزاد کے لیے ہم دعا گو ہیں. اللہ پاک تمام دوستوں کے ریز مال جانے برکت عطا فرمائے. جو ڈونر ہمارے روشن پاکستان پریس کے ساتھ تعاون کر رہے ہیں ہم ان کے بے حد مشکور ہیں. جزاکم اللہ. لا الہ تو روشن پاکستان اس گھرے میں موجود ہے بستی مچھیرا ڈیرا غازی خان میں. ہم روشن پاکستان دیش کے تمام ڈونر کے شکر گزار ہیں جو ہمارے علاقے کے دوست ہیں اور بستی مچھیرا کے لیے خاص کر جو ہمیں راشن دیا گیا, اللہ تعالیٰ ان کے لیے آسانیاں پیدا کرنے کا جزاک. اصل راشن پانی تو دتا گیا اج دس میں لائے تو اج دتا گیا سارے بال کوئی راشن پانی نہ پہنچ سکتی سارے بال ڈھیر نہ کپڑا ہے نہ تگڑا ہے نہ کھٹڑا ہے رات دا درد ہوسا سارا رات لا کو نیند نہیں آندی سلاب دو پھریا ماشاءاللہ سلاب دیکھو کتنا ایسا کو ڈر لگ دے سارا رات نیند نہیں سے کر لے اکی مہربانی ایسا کو راشن پانی مل گئے جو کر سکتے وے سارے نال تاون تسا کو شمشی دے پکھے رہے اسا غریب لوگ کے گرمی اچ سارا کوئی گزارا نہیں کہ نکے نکے بال ہیں تو تھی سکے مہربانی تھا نہ کرو.